خلیفہ تشریف فرما متعلقہ رکن اسمبلی موزد ناظرین اکرام بزرگان ملت شہن عظیم تشریف فرما قوم اور ملت کے تمام رہبر عزیز دوستوں اور بزرگوں مجھے ایک اور جلسے میں جانا ہے میں ایک تفصیلی گفتگو کرنا چاہتا تھا مگر جب میں راستے میں آ رہا تھا تو کسی ہمارے محسن نے فون کر کے بتایا کہ اسد صاحب مخالفین مجلس یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پولنگ 11 اپریل کو ہے پولنگ کم ہوگی اور اس کا خاص فائدہ بی جے پی کو ہوگا میں ان تمام مخالفین مجلس اتحاد المسلمین سے کہہ رہا ہوں کہ تم ایک بات سن لو تمہاری جو حسرت ہے تمہارا جو خواب ہے نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی پورا ہونے والا نہیں تم ایک بات یاد رکھ لو کہ اسد الدین اویسی کو مجلس اتحاد المسلمین کو انشاءاللہ تعالیٰ تم کبھی شکست نہیں دے پاؤ گے میرے ماں باپ نے میرا نام مولا کی نسبت اور اس کے صدقے پر رکھا ہے میرے مقدر میں شکست نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اور تم یہ جو تمہارا جو خواب ہے یاد رکھو کہ پولنگ 11 کو کم ہوگی میں تم سے علن اعلان اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ مجلس کامیاب ہوگی مودی ہارے گا اس لیے ہارے گا سنو 9 تاریخ کو 9 اپریل کو کس کی ولادت ہے 10 اپریل کو کس کی ولادت ہے 11 اپریل کو کس کی ولادت ہے ارے ظالموں میں ان کے نام کا صدقہ کھانے والا ہوں 9 کو ولادت امام حسین کی ہے اور میرے ہاتھ میں حسین کا پرچم ہے میں یزیدی طاقتوں سے مقابلہ کرتا ہوں اور زندگی بھر کرتا رہوں گا 10 کو ولادت حضرت ابو العباس کی ہے ارے تم کیا ہراؤ گے میری نسبت عباس سے تم نہیں ہرا سکتے اور 11 کے دن کے امام زین العابدین کی ولادت ہندوستان کے لوگ سبھا میں مجھے آج بھی میں پڑھتا ہوں تو میرے جسم کو رونگٹے کھڑے ہو جاتے جب امام زین العابدین وہ ظالم ملعون یزید کے دربار میں حق کو بیان کیے ارے ہم ان کے نام لیوائے 11 کو بھی ان کا صدقہ ہوگا اور ہم کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ ہوگا میں بس یہی آپ سے عرض کرنے آیا ہوں کہ یہ مبارک مہینہ ہے شعبان کا یہ اہل بیت سے محبت کرنے والوں کو کامیابی کا مہینہ ہے اسد الدین اویسی کو اور ہمارے خاندان کو ہماری جماعت کو اہل بیت سے محبت تھی ہے اور صبح قیامت تک جب تک مجلس باقی رہے گی اس بنیاد پر باقی رہے گی کہ اس جماعت کو اہل بیت سے محبت ہے اور اسی کا صدقہ اللہ ہم کو دے گا میری آپ سے گزارش ہے ان مبارک تاریخوں کو یاد رکھو اور اپنی جماعت کو کامیاب کرو شکریہ خدا